وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد معلی علیہ سیدنا محمد معلاء لکل ذرات میں تعالف آلف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ نجم آیت انتیس حصہ دوم موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ کی حقیقی یاد سے غافل ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا تو آپ اپنی توجہ اس سے ہٹا لیں جو ہماری یاد سے رو گردانی کرتا ہے اور سوائے دنیاوی زندگی کے اور کوئی مقصد نہیں رکھتا سورہ نجم آیت نمبر انتیس لفظی ترجمہ آپ اپنا رخ پھیل لیجئے اس شخص سے جو پھر گیا ان ذکرنا میری یا ہماری ہمارے یاد سے ولم یورد الحیات الدنیا اور اب یہ نہیں چاہتا لیکن دنیا ہی کی زندگی مضمون سامنے کرام گزشتہ سبق میں بھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا اور یہ بھی میں آپ کے سامنے یعنی اسی کا دوسری کڑی ہے آج کا درس جو ہے اصل جو چیز ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ کی یاد کیا ہے ایک بات جو ہے یہ یعنی واضح ہو جانی چاہیے عام طور پہ اللہ تعالیٰ کی یاد کو ہم سمجھتے ہیں عام طور پہ یعنی اس کے بہت محدود معنی لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی یاد کو کچھ لوگ تو عبادت یعنی وہ بھی مخصوص عبادت یعنی نماز روزہ حج زکاة کو قرار دیتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ کی یاد کے کام قرار دیتے ہیں اور کچھ لوگ اس سے بھی محدود مطلب لیتے ہیں کہ تسبیح یا ہاتھوں پہ یا زبان سے اللہ تعالیٰ کے کی, کی یاد یا ذکر و اسکار کو ہی اللہ کی یاد قرار دیتے ہیں بھئی ذرا <تصفح> مثال کے طور پہ باپ باپ اور بچے بیٹھے ہوئے ہیں ایک کمرے میں اور باپ جو ہے کہتا ہے اپنے بچوں سے گپ شپ لگا کے ذرا تم لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے جاؤ باہر چلے جاؤ میں تھوڑا سا ذکر اللہ کر لوں ایسا نہیں ہے یہ ذکر اللہ نہیں ہے سامنے اکرام یعنی محض یہی ذکر اللہ نہیں ہے میرے کہنے کا مقصد یہ ہے اللہ تعالیٰ کی یاد کا ایک حصہ ضرور ہے کہ آپ زبان سے اپنے رب کو یاد کریں یعنی وہ یہ اس سے انکار نہیں کہ وہ ذکر الہی ہے لیکن یہ ہے کہ وہ سارا یعنی اصل ذکر وہ نہیں ہے اصل ذکر کیا ہے ایک بات جو ہے فَسْكُرُونِ اسکرکو اسکر اللَّهَ ذکراً کثیرہ وہ ذکر کیا ہے یعنی ذکر اللہ کا مرتبہ جو ہے وہ تمام کاموں سے بڑھ کے ہے ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ میں تمہیں کیا ایسا عمل نہ بتاؤں جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں وہ اس کا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں پوری حدیث مجھے یاد بھی نہیں ہے کہ ایسا کام اپنے صحابہ کرام کو حضور فرما رہے ہیں کہ کیا میں تمہیں ایسا کام نہ بتاؤں جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے بہتر ہے یعنی آپ سونا چاندی اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو یا میدان جنگ میں اپنی جان جو ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں پیش کر دو یا جو بھی حضور نے فرمایا نا یعنی تمام نیک عامال گنوا دیئے اور یعنی اس سے بھی بہتر ہے اب یہ دو چیزیں جو ہیں یہ تو بہت ہی وہ ہیں کہ ایک آدمی اپنی جان پیش کر دیتا ہے دوسرا جو ہے سونا چاندی اللہ تعالیٰ کی راہ میں اس سب سے بہتر جو ہے کیا ہے اللہ کی یاد صحابہ نے پوچھا کیا وہ کیا کام ہے رسول جو ان تمام چیزوں سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے اللہ کے رسول نے کہا کہ اللہ کی یاد ہے اللہ کی یاد جو ہے وہ بنیادی طور پہ ایک ایسی چیز ہے سامنے کرام اس کی میں انشاءاللہ تفصیل میں جاتا ہوں لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کے دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیوں کی بنیاد اور جڑ ہے اللہ کی یاد اب اللہ تعالیٰ کی یاد ہے کیا دیکھیں اللہ ایک بات مجمل طور پہ میں اگر آپ کو بتاؤں تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی اس میں رکھ دی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں زندگی گزارے ایک مختصر بات جو میں آپ کو بتا رہا تھا وہ یہی ہے کہ انسان کی دین و دنیا کی کامیابیاں اور اخروی نجات کا باعث اگر بن سکتی ہے تو وہ اللہ کی یاد ہے یہاں بھی دیکھیں ان ذکر نازم ہے نا اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ ذکر کا معنی کیا ہے ذکر کا حقیقی معنی کیا ہے دیکھیں ذکر ہر چیز اپنے زد سے پہچانی جاتی ہے ایک بات نوٹ کر لیں ہر چیز اپنی ضد سے پہچانی جا. مثال کے طور پہ روشنی ہے روشنی ہے آ, تو اس کی ضد جو ہے اندھیرا ہے اگر اندھیرا نہ ہوتا تو روشنی کو ہم پہچانتے نہیں ہر چیز اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے تو اللہ کی یاد کی ضد کیا ہے اللہ کو بھلا دینا نسیان عربی میں اس کا نسو نسیان جو ہے وہ ضد ہے یاد کرنے کی ضد جو ہے وہ پارل. یہ ایک بات نوٹ کر لیں کہ اگر ذکر ہے تو اس کی ضد جو ہے وہ نسیان ہے یعنی کسی چیز کو بھلا دینا یاد رکھنا یا بھلا دینا یہ دو متضاد چیزیں ہیں تو یا تو سامنے اکرام ہمارے دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے آباد ہوں گے یا اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہوں گے یہ دو صورتیں ہیں اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں سامن کرام اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ دنیا میں صرف دو قسم کے لوگ بس رہے ہیں ایک وہ جن کے دل اللہ کی یاد سے آباد ہیں اور دوسرے وہ لوگ جو جن کے دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہیں الزین کانت ذکری وکان اللہ قرآن کی آیت میں نے آپ کے سامنے پیش کی یہ وہ لوگ ہیں جن کی اللہ جن کانت اعیونہم فی تو ان کی آنکھوں پر پردے پڑے ہوئے میری یاد سے فی فیغیتا لا الائتیون سما اور یہ سننے کی طاقت ہی نہیں رکھتے تو جب اللہ کی یاد سے آنکھوں پر پردہ پڑ جائے تو ظاہر ہے کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو بلائی دیا تو یہ دو چیزیں ہیں بنیادی طور پہ سامنے کرام میں کوشش کر رہا ہوں آپ کو ذکر کا حقیقی مفہوم بتا دوں کہ ذکر کا حقیقی مفہوم کیا ہے اور آپ کو میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں کہ انسان کی نجات دنیا میں کامیابی اور آخرت میں نجات کا واحد ذریعہ جو ہے وہ اللہ کی یاد ہے اور اگر اللہ اب یہ ہے نا کہ اگر اللہ تعالیٰ کو ہم بھول جائیں اگر کوئی بھی بھول جائے اللہ تعالیٰ کی یاد سے اس کا دل غافل ہو جائے تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے یہ آپ کو معلوم ہے قرآن کی روشنی میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ولا تکونو کنو کل لذین نص اللہ ف تم نہ ہو ہو جانا مانند ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا نتیجتاً وہ خود اپنے آپ کو بھول گئے اللہ تعالیٰ نے ان سے ان کا آپ بھلا دیا أَنفُسَهُمْ اپنے آپ کو بھول گئے تو میں نے آپ کو جیسے کہا کہ دنیا میں دنیا میں جو لوگ بھی بستے ہیں دو قسم کے ہیں وہ جن کے دل اللہ کی یاد سے آباد ہے دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں ہے وہ کافر جو تیری راہ میں برباد نہیں بھارت تو اللہ تعالی کی یاد ہم میں سے جو بھی ہیں مسلمان ہیں کافر ہیں مشرق ہیں منافق ہیں چھوڑ دیں ان ناموں کو ایک وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ کی یاد سے آباد ہے اور دوسرا گروہ ان لوگوں کا ہے جن کے دل اللہ کی یاد سے غافل ہے عام اکثریت ہم مسلمانوں کی کیونکہ ان کا منزل ان کی مراد جو ہے وہ دنیا ہی ہے دل یم فی الحیات الدنیا تو ان کے دل اللہ تعالیٰ ایسے لوگ جن کی منزل دنیا ہے اور دنیا ہی کی کامیابی وہ سمجھتے ہیں اصل تو یہ ہے کہ ان کے دل جو ہیں اللہ کی یاد سے غافل ہیں دوبارہ میں یہ جملہ کہتا ہوں کہ جن لوگوں کے قبلہ اور کعبہ دنیا ہے اور دنیا ہی کو وہ اصل زندگی سمجھتے ہیں کامیابی اور ناکامی کی بنیاد دنیا ہی کی زندگی کو لیتے ہیں ان کے دل اللہ کی یاد سے غافل ہیں یہ بات میں آسانی کے لیے آپ کی بتا رہا ہوں کہ آپ زیادہ الجھن میں نہ پڑھیں آپ کو پتہ لگ جائے ٹھیک ٹھیک معاملے کا تو میں یہ کہہ رہا تھا سامن کرام کہ اللہ کی یاد اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اپنے لیے اور اسے اللہ تعالیٰ بلند ترین مراتب سے نوازنا چاہتا ہے وہ مرتبہ کیا ہے وہ اللہ کا مقرب مقربان الہی عارفان ذات عارف ذات الہی اور اللہ کی ملاقات اللہ تعالیٰ نے اس لیے انسان کو پیدا کیا ہے کہ انسان کو اس دنیا میں آکے کے وہ کوشش کرے اور وہ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا اہل ہو جائے اب اللہ تعالیٰ کی ملاقات اس کے دیدار اس کے قرب اس کی معرفت کا حاصل کرنے کا واحد ذریعہ کیا ہے کہ انسان اللہ کی یاد کرے یعنی اللہ کو یاد کرے کیا مطلب اللہ کو اپنی منزل بنا لے اللہ کو اپنا مقصود بنا لے اللہ کو اپنا محبوب بنا لے اگر کوئی انسان یہ اب میں مرکزی مضمون کی طرف آ رہا ہوں اگر کوئی انسان دنیا کی زندگی میں کامیاب و کامران یہاں سے جانا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے کہ تم فسکرونی اسکرکم کہ تم مجھے یاد کرو پھر میں تمہیں یاد کروں گا اس کی میں تفصیل آپ کو بتاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی یاد ہے کیا یہ ایک بات نوٹ کر لیں اللہ تعالیٰ کی بات یعنی یاد جو ہے وہ وہ یہ ہے کہ انسان دنیا میں آ کے اپنے آپ کو پہچانے اپنے خالق و مالک کو پہچانے اپنے مقصود کو پہچانے تو انسان کا مقصود ہے اللہ کی ذات اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے یعنی انسان کی زندگی کی کامیابی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک بہت آسان طریقہ مقرر کر دیا ہے کہ اے لوگوں جو مجھے چاہتے ہو میری ملاقات کرنا چاہتے ہو میرا دیدار کرنا چاہتے ہو میرے پاس آنا چاہتے ہو میری جنت میں آنا چاہتے ہو تم ایسا کرو کہ زندگی میری یاد میں بسر کرو اپنے دل اللہ کی میری یاد سے معمور کر لو دل میں اللہ تعالیٰ کی یاد غالب ہو اب اللہ تعالیٰ نے یعنی دیکھیں وہ مضمون جو بنیادی ہے وہ میں ابھی کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد کا مطلب کیا ہے اللہ تعالیٰ کی یاد کا مطلب یہ ہے کہ اے یعنی انسان نے جو زندگی گزارنی ہے وہ اپنی مرضی سے نہ گزارے اللہ نے جو ہدایت بھجوائی ہے اس کی زندگی کے گزارنے کے لیے تو اس پر یعنی اس کے مطابق یعنی زندگی اپنے اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق گزارے یہ حقیقی یاد ہے اللہ تعالیٰ کی حقیقی یاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہدایت کے سامنے اس کا سر جھک جائے علم للذین و ان تخشع قلوبهم ذکر اللہ کیا وہ وقت نہیں آیا ہے ایمان والوں کے لیے کہ ان کے دل ان کے ان تخشع ہوں کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے وما نزل من الحق اور اللہ تعالیٰ نے جو حق سے نازل کیا ہے وہ کیا ہے ہدایت خداوندی ہے ہدایت خداوندی کا اتباع کامل اتباع ادخلو فی السلم میں کافا اگر کوئی انسان اللہ کی ملاقات چاہتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے سامنے سر جھکانا ہوگا اور دل کو بھی جھکانا ہوگا دیکھیں اصل خشو جو ہے وہ دل کا ہوتا ہے یعنی جھکنا جو ہے وہ دل کا ہوتا ہے ہماری اس وقت جو کیفیت ہے ہمارے سر اٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہم غافل ہیں اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارا ہماری منزل ہم نے اپنی منزل دنیا کو بنا لیا ہے دنیاوی کامیابی کو ایسی تو کوئی بات نہیں ہے دنیا تو منزل ہو ہی نہیں سکتی وہ آپ کو حاصل ہو ہی نہیں سکتی ساری دنیا کے لیے آپ کی ہو جائے تو موت کے وقت آپ اسے چھوڑ کے چلے جائیں گے پھر کوئی اختیار نہیں ہوگا غلطی مغالطے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے دا غلطی کوئی گنجائش نشتہ اللہ کی یاد اپنے مقصود حقیقی پہنچانے اور اپنا دل دل سے جھک جائیں تخشع قلوب لذکر اللہ کی یاد کے لیے آپ اپنا دل فارغ کر دیں اور عملی طور پہ وما نَزَلَ من الحق اور اللہ تعالیٰ نے جو حق کی طرف سے جو نازل کیا ہے وہ اس کے مطابق آپ زندگی گزاریں دیکھیں میں نے آپ کو کہا یہ آیت جو پڑھی علم یا للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ کیا نہیں آیا ہے وہ وقت مسلمانوں کے لیے مومنوں کے لیے کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ کی یاد کے لیے تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق دیکھیں یہ ذکر کا تذکرہ ہر آیت میں میں آپ کو وہ آیتیں یاد دلاروں جس میں ذکر الہی کی تاکید ہو رہی ہے ایک آیت میں آپ کے سامنے اور پیش کرتا ہوں وہ سورہ بقرہ کی ہے اور آدم کا جو واقعہ اس میں آیا ہے ویس قول اور ابو کلیل ملائکت انّ جاٮٔل فل وہ ایک پورا مضمون وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے اس میں یہ ہے کہ آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اہ مِنْهَا تو منہا اتر جاؤ اس مقام سے نیچے اترو دنیا میں چلے جاؤ اب وہاں کیا ہوگا تمہاری کامیابی اس میں ہے کہ میں تمہیں جو ہدایت بھیجوں گا تم نے اس کا اتباع کرنا ہے ہدایت میری طرف سے تمہیں آئی گی پھر یہ ہدایت کو قرآن میں ذکر اللہ بھی کہا گیا ہے وَإنَّهُ لَكَ وَلَقَ وَلِقَوْمِكَ تو اماء عطی نہ کمنی ہدن میری طرف سے تمہیں ہدایت آئیں گی فمن طبع ہدایہ فلاں خوف نعلم ولاحم یا ضمون جس نے ان ہدایت کا اتباع کیا اس کے لیے نہ کوئی خوف نہ کوئی غم والذین لذین کفروں و کس ضب بے آیا تین اولا النار ہوفی ہا خالدون اور جن لوگوں نے ان ہدایات کے مطابق زندگی نہ گزاری انکار کیا یا جھٹلائیں مان کے نہ مانا تغذیب ہم تغذیبیں قرآن کے مرتکب ہیں سامنے نگراں یہ بات نوٹ کر لیں یعنی عملاً ہم نے اسلام کو جھٹلا دیا ہے اپنے رسول کی پیروی کو جھٹلا دیا ہے قرآن کو جھٹلا دیا ہے ہم نے دوبارہ زندگی زندہ ہونے کو جھٹلا دیا ہے یا ہم نے قبر کو جھٹلا دیا ہے ہم نے حشر کو جھٹلا دیا ہے ہم نے جنت کو جھٹلا دیا ہے ہم دوزخ کو جھٹلا کے زندگی گزارے ہیں عملا جھٹلا کے تو بات یہ ہے کہ ساری جو ترتیب بنتی ہے سامنے اکرام اور میں نے آپ کے سامنے جو میں شروع میں مضمون بیان کیا تھا وہ یہ تھا کہ اصل چیز جو ہے وہ ذکر اللہ ہے اصل چیز کامیابی کے لیے انسان کی دنیا میں اور اخروی نجات کے لیے کامیابی کی واحد دلیل جو ہے وہ کیا ہے ذکر اللہ اور ذکر اللہ اصل میں کیا ہے کہ آپ ہدایت خداوندی جو ذکر لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم فی ہے ذکر وہ ذکر مبینہ اوکم قال کہ میں نے تمہیں واضح ذکر نازل کیا ہے اس ذکر کا اتباع کریں انتخشع قلوبهم ہم ذکر اللہ ہے وَمَا نَزَلَ مِنَ الحق کہ ان کے دل جھک جائیں آج اگر ہم دیکھتے ہیں سامنے اکرام تو ہمارے دل جھکے ہوئے نہیں ہیں ہاں دنیاوی شان و شوقت کے سامنے دنیاوی عزت دولت اور جو بھی دنیا میں ہے اس کے سامنے ہمارے سر جھکے ہوئے ہیں ہم دنیا کے غلام ہیں دنیا دنیاوی خواہشات کے ہم غلام ہیں دنیاوی جو بھی ہمیں نظر آ رہا ہے اس کے سامنے ہمارے سر جھکے ہوئے ہیں دولت کے سامنے آپ دیکھیں ہمارا سر جھک جاتا ہے اگر یعنی دفتر میں میں بیٹھا ہوں مثال کے طور پہ میں ایک سرکاری افسر ہوں بہت سی دولت آتی ہے رشوت کے طور پہ وہ میں قبول کر لیتا ہوں اس کے سامنے میرا سر جھک جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم کو میں نظر انداز کر دیتا ہوں رشوت آتی ہے بڑی رشوت آتی ہے چھوٹی یا بڑی آج کل تو پچاس روپے بھی پولیس کانسٹیپل جو ہے راضی ہو جاتا ہے اور دفتر کا محرر جو ہے وہ پچاس روپے لے کے بھی تاریخ بدل دیتا ہے کہ چلو تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے سر جو ہیں حقیقت میں اللہ کے سامنے نہیں بلکہ دنیاوی دنیا اور مافیہا کے سامنے ہمارے سر عمومی طور پہ جھکے ہوئے ہیں تو بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ہیں اس پہ ہم نے غور کرنا ہے ذکر الہی میں نے آپ کو کہا کہ آپ اللہ کی ہدایات کے پابند ہو کے زندگی کو زاریں یہ اصل ذکر ہے اللہزین کانت اعینہم فی غیطاء ان عن ذکری وکانو لا استطیعون السمع افحسب اللہزین کفر ان یتخیزو عبادی من دونی اولیاء انہا اعتدنا جہنم للکافرین نزلہ قُلْ هَلْ نب بِالْأَخْسَرِينَ بال الَّذِينَ آمال الجین فِي فل الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنْعَا يُ الَّذِينَ كَفَرُوا اولاک رَبِّهِمْ وَلِقَائِهِ فَحَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ تت نقيم يوم اللہ تعالىٰ نے دیکھیں ہر ایک بات کھول کے بالکل کھول کے بیان کر دی ہے مغالتے کی ضرورت نہیں ہے دھوکہ لینے کی تسبیح ہاتھ میں آپ پکڑ لیں یا نہ پکڑیں وہ ایک الگ بات ہے لیکن اگر آپ کا سر اٹھا ہوا ہے اللہ کے حکم کے سامنے تو آپ لاکھوں تسبیحیں پھیل لیں اس سے کوئی فائدہ آپ کو نہیں پہنچے گا آپ کے ہاتھ میں آپ زبان سے اللہ کا ذکر نہ بھی کریں لیکن عملی طور پر آپ کا دل جھک جائے اللہ تعالیٰ کی یاد کے سامنے اور جو تعلیم اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے تو بے شک ایک تسبیح بھی آپ نہ پڑھیں دن میں ایک تسبیح بھی نہ پڑھیں تسبیح سے تو پھر بھی آپ جو کام کر رہے ہیں وہ کافی ہے آپ کے لیے اصل یاد جو ہے اللہ تعالیٰ کی یہ ہے کہ آپ کو آپ کی طرف جو اللہ تعالیٰ کا پیغام آیا ہے قرآن ہے ہدایت قرآن اور سنت دو چیزیں ہیں سامنے قرآن اور سنت اس کے سامنے آپ کا سر جھک جائے آپ اپنا سر جھکا دیں تو پھر یہ اللہ یہ عین اللہ تعالیٰ کی یاد ہے اگر زبان سے آپ تسبیح نہیں بھی پڑھ رہے تو لیکن دل سے آپ کا دل جھکا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی یاد کے سامنے تو یاد کے سامنے اور آپ پیروی کر رہے ہیں اس ہدایت کی وَآمَنُ بِمَا نُزِّلَ عَلَى محمد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو تعلیم نازل کہی ہے اس کے سامنے آپ کا دل جھک گیا ہے اور آپ اس راستے پر چل رہے ہیں جس راستے پر رسول نے چل کر آپ کے سامنے ایک نمونہ پیش کیا ہے تو یہ اصل یاد ہے اللہ تعالیٰ کی تو بہرحال سامنے کرام یہ جو آیت ہے بہت مرکزی مضمون ہے اس کو آپ کو دیکھنا ہوگا لازمی طور پہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کچھ نہ کچھ میں نے آپ کو بیان کر دیا ہے کہ اصل یاد کیا ہے دیکھیں ایک بات میں اور کہہ دوں اگر اللہ آپ کی منزل نہیں ہے اور آپ نے عملی طور پہ دنیاوی خواہشات کو یا دنیا کو ترجیح دے دی ہے آخرت کے مقابلے میں اب آپ جو ہیں آپ کی مثال ایک مردے کی سی ہے حدیث میں واضح مضمون ہے الذي لم الجی ي... الحي اللہ لم كما او كما قال اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ شخص جو اللہ کی یاد میں زندگی گزار رہا ہے اللہ یسکر اللہ ولزی لم یسکر وہ آیا الفاظ مجھے پوری طرح یاد نہیں مفہوم یہی ہے کہ جو اللہ کی یاد میں مصروف ہے اور جو اللہ کی یاد کو اس سے اس کا دل غافل ہے تو ان کی مثال مردہ اور زندہ کسی ہے یعنی جو اللہ تعالیٰ کی یاد میں مصروف ہے عملی طور پہ جو میں نے آپ کو بتا دیا نا سامنے کرام یہ دیکھیں میں نے اپنی مرضی نہ تو مجھ میں اتنی ہمت ہے نہ جرت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہدایت ہے اس کے مقابلے میں میں اپنی خواہش آپ کے سامنے پیش کروں اس سے میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں ایسی بات نہیں ہے اصل بات تو یہی ہے ذکر الہی کہ آپ کا دل اللہ تعالیٰ کی سامنے جھک جائے یعنی اللہ کے سامنے جھک جائے یعنی اللہ پر آپ ایمان لے آئیں بحیثیت مقصود و مطلوب و محبوب اور پھر آپ متوجہ ہو جائیں وَمَا نَزَلَ نزل من الحق جو اللہ تعالیٰ نے حق سے کلام نازل کیا ہے جو وے آف لائف آپ کو بتایا ہے اس کے سامنے آپ سر جھکا لیں عام طور پہ آپ دیکھیں معاشرے میں تو ہم قرآن اور سنت اس کو ہم نے کبھی قطر کر چکا ہے مثال کے طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ یعنی داڑھی شریف ہے اس کو عام معاشرہ پسند نہیں کرتا عام معاشرہ پھر داڑیوں کا جس طریقے سے مذاق اڑایا جاتا ہے اللہ کی پناہ جس طریقے سے داڑھی سنت رسول کا مذاق اڑایا جاتا ہے کبھی ایل ٹائپ کبھی آپ نے فرینچ کٹ چھوڑ دی کبھی کیا کبھی کیا اس کو تو آپ اسلام سمجھتے ہی نہیں ہیں یعنی قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کو آپ اسلام سمجھتے ہی نہیں ہیں آپ کہتے ہیں یہ میری ذاتی زندگی ہے اور مذہب جو ہے عبادت جو ہے وہ میں کر رہا ہوں نماز پڑھ لی ہے روزہ رکھ لیا ہے زکاة دے رہا ہوں حج کر لیا ہے بس خ... بات ختم ہو گئی باقی تو میں اپنی مرضی سے زندگی گزاروں گا کتنی تباہ کن آ... یہ ایک سوچ ہے ایسا کا جو ہمارے گمان پر چھا گئی ہے کہ ایسا ہی ہے نماز پڑھی نہ پڑھی نماز کی اللہ کو کیا ضرورت ہے معذ اللہ ضرورت تو واقعی نہیں ہے نماز کے تو محتاج آپ ہیں اللہ کی یاد کے محتاج آپ ہیں ہاں اگر اللہ نے آپ اگر اللہ کو آپ نے یاد رکھا زندگی گزارتے ہوئے اللہ تعالیٰ بھی آپ کو یہ یہ دنیا بھی آپ کی اچھی کر دے گا اور وہ دنیا تو ہے ہی اچھی ہوگی اچھی انشاءاللہ یعنی اللہ تعالیٰ پھر گارنٹی دیتے ہیں نا کہ بھئی یہ لل لذین احسن فیا حاضی حسنا جو نیک وکار ہیں ان کے لیے اس دنیا اجر الْآخِرَةِ خَيْرٌ اور اخرت کا اجر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعرض من تولى عن ذکرنا ولم يرد الا الحياه الدنيا جی ترجمہ سنا دیں فاعرض عمن عم تولى آپ اپنا رخ انور پھیل لیں اس شخص سے جو پھر گیا عن ذکرنا ہماری یاد سے وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنِيَا اب یہ نہیں چاہتا صرف دنیا کی زندگی آج کے سبق کی تلاوت اور ترجمہ فَأَعْرِضْ عَمْ تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. So avoid him who has turned away from our remembrance and desires nothing but the present life. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ